أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم فرینڈ جی تو فرینڈ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آئی فون اس کے لے کر آئی فون 4 سے لے کر 5 6 7 8 سب کے بارے میں فلیش کے بارے میں تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے جانا ہے پہلے پلے اسٹور پہ اس پہ گوگل پہ جانا ہے پھر فرینڈ آپ نے لکھنا ہے آئی فون 6 فلیش پر اس کو آپ نے اوکے کرنا ہے تو فرینڈ یہاں پہ اوکے کرنے کے بعد یہاں پہ یہ بھی آ رہا ہے ویئر ٹو ڈاؤن لوڈ آئی فون فریم ویئر فائل اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے فائل کو تو فرینڈ جیسے ہی آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا لوگو شو ہوگا تو فرینڈ یہ دیکھ لیجیے یہاں پہ آئی فون 6S پلس یہ سارے یہاں پہ ہو جاتے ہیں آپ نے جو بھی اپنے فون کرنا ہے اس پہ اپنے کرنا ہے کلک تو فی الحال آپ کی وہ والی فائل جب ہو جائے گی تو اس طرح آپ اس کو ڈاؤن لوڈ اس کو اپنے فون کو ری اسٹور وغیرہ کر سکتے ہیں فلیش کر سکتے ہیں تو فرینڈ امید آج کی ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اللہ حافظ فرینڈ